ख़वातीनो हज़रात, चीन में पैदा होने वाली कोरोना वायरस नामी मुहलिक बीमारी से दर्जनों अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि इस बीमारी का चीन से निकलकर दीगर ममालिक में भी फैलने का खदशा जाहिर किया जा रहा है और कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी है और पूरी दुनिया को अलर्ट कर दिया है। इसके बारे में आप यकीनन पहले भी सुन चुके होंगे। दोस्तों, पहले ये समझा जाता था कि कोरोना वायरस आपके सांस लेने के अमल पर हमला करता है और आपका सांस बंद हो जाता है। इसके बाद आपको जुकाम और बुखार होने लगता है और इंसान आहिस्ता आहिस्ता मौत के करीब चला जाता है। लेकिन दोस्तों, अब इस वायरस में भी जिद्दत आ गई है और अब ये सीधा इंसान के दिमाग पर असरअंदाज होता है और दिमाग काम करना छोड़ देता है। पीप लाइफ की आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कोरोना वायरस आखिर है क्या, ये वायरस किस तरह फैलता है और इससे किस तरह बचा जा सकता है, और ख़ास बात ये कि इसके मुहर्रिकात क्या हैं। इसके बारे में मुकम्मल तफसील से आपको आगाह करेंगे। लेकिन वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करते चले कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके पीप लाइफ के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। ख़वातीनो हज़रात, दिसंबर 2019 में चीन के शहर वुहान की मार्केट में शुरू होने वाला ये जानलेवा वायरस इस वक्त हमसाया ममालिक में फैलता हुआ अमेरिका तक पहुंच चुका है। इस वायरस से अभी तक चीन के 11 मिलियन की आबादी वाले शहर वुहान समेत दुनिया भर में 17 अफराद हलाक और 570 से ज़ायद अफराद मुतासिर हो चुके हैं। आपको बताते चलें कि मुतासरीन की गालिब अक्सरियत का ताल्लुक वुहान से ही है और खदशा जाहिर किया जा रहा है कि यह मुहलिक वायरस चीन के अलावा दुनिया के दूसरे ममालिक में भी फैल चुका है और पाकिस्तान में भी हुकाम इस वायरस के फैलाव के हवाले से खबरदार कर चुके हैं। ख़वातीनो हज़रात, चूँकि कोरोना वायरस चीन में बहुत ज़्यादा फैल चुका है, इसलिए चीन से कुछ ऐसी वीडियोज़ वायरल हो रही हैं जिसको देखकर इंसान बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि दुनिया में अब तक 4 बहुत बड़े वायरस आए हैं और उन चारों वायरसेस का मौजब चीन ही है और यहीं से ये सब वायरसेस परवान चढ़ते हैं। अब तो बहुत सारे ममालिक ने चीनी शहरियों के वीज़े भी मुअत्तल कर दिए हैं ताकि ये वायरस ज़्यादा ना फैले, और अब पाकिस्तान में भी खबरें आ रही हैं कि मुल्तान में एक चीनी बाशिंदे के अंदर इस वायरस के मौजूद होने का इंकिशाफ हुआ है। दोस्तों, डॉक्टर्स और साइंसदानों के मुताबिक ये वायरस जंगली जानवरों से फैलता है, जैसे कि लोमड़ी, भेड़िए और चमगादड़ वगैरह। आपको बताते चलें कि चीन के अंदर हंगामी सूरत हाल शुरू हो गई है और वहां पर हुकूमत ने 10 दिन के अंदर अंदर एक अस्पताल तैयार करने का ऑर्डर दिया है, जो कि सिर्फ और सिर्फ कोरोना वायरस वाले लोगों को ही डील करेगा। दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि चाइना के अंदर वसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं और वो इसका इलाज भी कर लेंगे, लेकिन सबसे परेशानी की बात हमारे लिए है क्योंकि हम चाइना के बिल्कुल पड़ोस में हैं और हमारे पास वसाइल का भी बहुत ज़्यादा फुकदान है। खुदा न खास्ता अगर ये वायरस हमारे मुल्क पाकिस्तान पहुंचा तो हमारे पास ना तो ज़्यादा वसाइल हैं और ना ही इससे निपटने के लिए डॉक्टर्स और मशीनरी जो कि इस वायरस को बआसानी ट्रीट कर सकें। और खुदा न खास्ता अगर ये पाकिस्तान में दाखिल हुआ तो ये बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसके लिए हमारी हुकूमत को पहले से ही बहुत सारे इक़दाम करने पड़ेंगे। दोस्तों, बहैसियत मुसलमान हमें ये शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए जानवरों में ऐसी हदूद मुकर्रर कर दी हैं जिनको खाने के बाद हमारे अंदर वायरस के फैलाव का ख़तरा कम हो जाता है। दोस्तों, अगर चाइना की बात की जाए तो वो हर किस्म के जानवरों को खाते हैं, मसलन कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ और सांप वगैरह। उनके सामने कोई भी जानवर हो वो उसे खाने से परहेज नहीं करते। यही वजह है कि उनके अंदर इस तरह के वायरसेस बहुत ज़्यादा फैल रहे हैं, जबकि इस्लाम की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि उसने हमारे लिए हदूद मुकर्रर कर दी हैं। ख़वातीनो हज़रात, आपको बताते चले कि कोरोना वायरस की निस्फ दर्जन से ज़ायद अक़साम दरियाफ्त हो चुकी हैं। जब इसे खुर्दबीन के ज़रिए देखा गया तो नीम गोल वायरस के किनारों पर एक ऐसे उभार नज़र आए जो उमूमन ताज यानी क्राउन जैसी शक्ल बना लेते हैं। इसी बिना पर इन्हें कोरोना वायरस का नाम दिया गया है क्योंकि लातीनी ज़ुबान में ताज को कोरोना कहा जाता है। अब भी ज़्यादातर जानदार मसलन खंजीर और मुर्गियाँ ही इससे मुतासिर होते हुए देखे गए हैं, लेकिन ये वायरस अपनी शक्ल बदल बदल कर इंसानों को मुतासिर कर सकता है और करता रहा है। 1960 के अशरे में कोरोना वायरस का नाम दुनिया ने पहली बार सुना और अब तक इसकी कई तब्दील शुदा अक़साम, मजमूई तौर पर 13 अक़साम सामने आ चुकी हैं, जिन्हें साइंसदानों ने अपनी आसानी के लिए कोरोना वायरस का ही नाम दिया है। ताहम इन कोरोना वायरस की 13 अक़साम में से 7 इंसानों में मुंतकिल होकर उन्हें मुतासिर कर सकती हैं। दोस्तों, इस साल चीन के शहर वुहान में हलाकत खेज वायरस को NCOV 2019 का नाम दिया गया है, जो इस वायरस की बिल्कुल नई किस्म है। ख़वातीनो हज़रात, आपको यहाँ पर बताते चलें कि कोरोना वायरस की इन 7 अक़साम में से इंसानों के लिए हलाकत खेज 3 वायरसों में से 2 चीन से फूटे हैं। इनमें पहला सेवियर रेस्पिरेटरी सिंड्रोम यानी सारस, दूसरा रेस्पिरेटरी सिंड्रोम और अब तीसरा NCOV 2019 भी चीन के शहर वुहान से ही फैला है। पहला वायरस सांस की ऊपरी नाली पर हमला करते हुए सांस के निचले निज़ाम को मुतासिर करता है और जानलेवा नमूनिया या फ्लू की वजह भी बन सकता है।
اس سے قبل 2003 میں سارس وائرس سے چین میں 774 افراد ہلاک اور 8,000 متاثر ہوئے تھے، اور دوسرا وائرس مرس اس سے بھی زیادہ ہولناک تھا۔ دوستو، اس وائرس کے حملے کے بعد شروع میں لوگوں نے بدہضمی، سردی لگنے، بخار اور کھانسی کی شکایات کی، اور اس کے علاوہ جن لوگوں پر اس وائرس کا حملہ شدید ہوا انہوں نے سانس لینے میں دقت کی بھی شکایات کی ہیں۔ صحت کے عالمی اداروں کے مطابق اس وائرس سے متاثر ہونے کے 2 روز سے 2 ہفتے کے دوران اس کی ظاہری علامات سامنے آتی ہیں، اور اس کے بعد ضروری ہے کہ مریض کو الگ تھلگ کر دیا جائے۔ اس وقت ووہان کے لوگوں نے کئی دنوں کا راشن اپنے گھروں میں جمع کر لیا ہے، اور اکثریت گھروں سے باہر نکلنے سے گریز کر رہی ہے۔ چینی محکمہ صحت نے ووہان سے نمودار ہونے والے وائرس کا جینیاتی ڈرافٹ معلوم کر کے اسے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اور اب تک اس کی کوئی اینٹی وائرل دوا یا ویکسین سامنے نہیں آ سکی ہے، کیونکہ دسمبر 2019 میں ہی یہ نیا وائرس سامنے آیا ہے اور ماہرین اس کی ظاہری علامات سے ہی اس کا علاج کر رہے ہیں۔ چین کا دعویٰ ہے کہ وائرس سے متاثر ہونے والے 4% افراد ہی ہلاک ہوئے ہیں، تاہم عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ اس سے متاثرہ 25% مریض شدید بیمار ہیں۔ دوستو، چینی سائنسدانوں نے جینیاتی تحقیق کے بعد دعویٰ کیا ہے کہ پہلی مرتبہ کورونا وائرس کی کوئی نئی قسم سانپ سے پھیلی ہے، جنہیں ووہان کے بازار میں زندہ چمگادڑوں کے ساتھ رکھا گیا تھا، تاہم دیگر ماہرین نے یہ امکان رد کر دیا ہے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ چین میں سانپ، حشرات اور چمگادڑوں کے سوپ اور کھانے عام ہیں۔ دیگر ممالک کے ماہرین کا اصرار ہے کہ پہلے کی طرح یہ وائرس بھی ایسے جانوروں سے پھیلا ہے جو چینی بازاروں میں پھل اور سبزیوں کے پاس ہی زندہ فروخت کیے جاتے ہیں۔ لوگ ان سے بہت زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں، اور سائرس بھی ایسے ہی پھیلا تھا۔ چینی ماہرین کا کہنا ہے کہ سانپ اور چمگادڑوں کا فضلہ ہوا میں پھیل کر سانس کے ذریعے انسانوں میں اس وائرس کی وجہ بن سکتا ہے، لیکن دوسرے ماہرین اس سے متفق نہیں ہیں۔ خواتین و حضرات، سائنسدانوں کے مطابق کسی بھی وائرس کو عالمی وبا بننے کے لیے 4 چیزیں درکار ہوتی ہیں۔ پہلی، وائرس نئی قسم کا ہو۔ دوسری چیز یہ کہ وائرس حیوان سے انسان تک منتقل ہونے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ تیسرا یہ کہ وائرس انسان میں مرض پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو، اور چوتھا یہ کہ وہ انسان سے انسانوں تک بیماری پیدا کرنے کی بھی استعداد رکھتا ہو۔ اس تناظر میں نئے کورونا وائرس میں یہ چاروں باتیں سامنے آ چکی ہیں، اور ایک ماہر طب کے مطابق یہ وائرس بہت کم وقفے میں دنیا کے کئی ممالک میں پھیل چکا ہے، اور اس سے قبل سوائن فلو کی وبا صرف 1 ماہ میں کئی ممالک تک سرایت کر چکی تھی، اور اب چینی شہر ووہان کا یہ وائرس پہلے دیگر شہروں میں پھیلا ہے، اس کے بعد جاپان، تھائی لینڈ، سنگاپور اور اب امریکہ میں بھی اس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ پوری دنیا کے ہوائی اڈوں پر چینی مسافروں کی سکیننگ کی جا رہی ہے۔ پاکستانی ہوائی اڈوں پر بھی سکیننگ کے انتظامات کیے گئے ہیں، کیونکہ بڑی تعداد میں چینی ماہرین سی پیک اور دیگر منصوبوں کے لیے پاکستان آتے رہتے ہیں۔ اس ضمن میں ان کی کڑی نگرانی اور سکیننگ کی ضرورت ہے۔ صرف چین میں ہی ایک شخص سے کئی افراد متاثر ہونے کے شواہد بھی سامنے آئے ہیں، اور اب چونکہ پاکستان کے پاس کورونا وائرس کی شناخت اور سکریننگ کے مناسب انتظامات موجود نہیں ہیں، اس لیے اس صورتحال میں پاکستان کو مزید چوکنا ہونے کی ضرورت ہے۔ خواتین و حضرات، اگر یہ دیکھا جائے کہ یہ وائرس کتنا مہلک ہے تو اب تک چین میں 26 افراد اس وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں، اور متاثرین کی تعداد 830 سے تجاوز کر چکی ہے۔ ووہان اور دیگر 10 شہروں میں عوامی ٹرانسپورٹ بند ہے، اور لوگ گھروں تک محصور ہو چکے ہیں۔ تاہم نئے قمری سال کی تقریبات پر لاکھوں کروڑوں لوگ باہر نکلتے ہیں اور ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ اس تناظر میں یہ وائرس مزید پھیل سکتا ہے، اور چینی حکام نے کہا ہے کہ وائرس سے شکار ہونے والے 4% افراد لقمہ اجل بن سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے کورونا وائرس کی ہلاکت خیز شدت کم ہے، لیکن دوسری جانب کچھ طبی سائنسدان اس سے عدم اتفاق کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ وائرس شاید اوس درجے کے انفیکشن اور سارس کے درمیان کی شدت رکھتا ہے، جس سے زائد اموات ہو سکتی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر وائرس خود کو مزید تبدیل کر لے تو شاید زیادہ مہلک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ خواتین و حضرات، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وائرس سے بچا کیسے جائے، تو عالمی ادارہ صحت نے اس ضمن میں باتصویر ہدایات جاری کی ہیں، جن کا خلاصہ یہ ہے کہ کوشش کریں کہ بار بار اچھے صابن سے ہاتھ دھویا جائے، سردی اور زکام کے مریضوں سے دور رہیں، کھانستے اور چھینکتے وقت منہ اور ناک ڈھانپ لیں، پالتو جانوروں سے دور رہیں، کھانا پکانے سے قبل اور بعد میں ہاتھوں کو اچھی طرح دھوئیں۔ اس کے علاوہ کھانا اچھی طرح پکائیں اور اسے کچا نہ رہنے دیا جائے۔ کسی کی بھی آنکھ، چہرے اور منہ کو چھونے سے گریز کیجیے۔ خواتین و حضرات، عالمی ادارہ صحت نے جس طرح کی ہدایات دی ہیں، اگر ان کو اسلام کے تناظر میں دیکھا جائے تو یہ سب کام جو عالمی ادارہ صحت نے بتائے ہیں وہ وضو سے پورے ہو جاتے ہیں، یعنی کہ دن میں 5 مرتبہ وضو کرنا ہر طرح کے انفیکشن سے بچاؤ میں معاون ثابت ہو سکتا ہے، اور اس سے نہ صرف انسان کی عبادت ہو سکتی ہے بلکہ انسان اس طرح کے مہلک وائرس سے بھی محفوظ رہ سکتا ہے۔ خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ پیپ لائف کی آج کی ویڈیو میں آپ نے کورونا وائرس کے بارے میں جانا بھی ہوگا، اور اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے یہ بھی ہم نے آپ کو اپنی آج کی ویڈیو میں بتایا ہے۔
امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، اور دوستو آپ سے گزارش کریں گے کہ اس ویڈیو کو واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کیجیے تاکہ لوگ اپنے آپ کو اس مہلک وائرس سے بچا سکیں۔ اور اس سے قبل کہ آپ کو الوداع کہیں، آپ کو ایک یاد دہانی کرواتے چلیں کہ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے چینل کے سبسکرائبر ضرور بنیے تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ کو روزانہ کی بنیاد پر موصول ہوتی رہیں۔ بہت جلد کسی نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور پیپ لائف کے ساتھ جڑے رہیے۔